أعوذ بالشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سب سے پہلے اپنے تمام سامعین گرامی قدر کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پیش کرتا ہوں, اور آج سورہ ممتحنہ شروع ہوتی ہے جس کی تیرہ آیتیں ہیں, اور اس سورت کا جو مرکزی موضوع ہے وہ ہے کفار سے اظہار برات اور ان سے کسی قسم کی دوستی یا موالات نہ رکھنا. سورت کا نام ممتحنہ ہے, جو اس سورت کی آخری آیات سے یہ نام لیا گیا ہے. ممتحنہ کا معنی امتحان لینے والی, مختبرہ کے معنی میں. امتحان لینے سے مراد وہ خواتین جو صلح حدیبیہ کے بعد مکہ سے مدینہ آتی تھیں, تو اللہ تعالیٰ نے یہ حکم دیا کہ ان کو واپس نہ لوٹایا جائے, مگر ان کے ایمان کا امتحان ضرور لیا جائے کہ ان کا یہاں آنا زمین کی خاطر ہے یا اپنے شوہر سے ناراض ہو کر آئی ہیں یا واقعتاً سچے ایمان کے لیے ہجرت کی ہے. تو اگر واقعتاً ان کی ہجرت ایمان کے لیے اللہ اور اس کے رسول کی طرف ہے تو پھر ان کو مدینہ میں رکھا جائے, واپس نہ لوٹایا جائے. کیونکہ صلح حدیبیہ کی ایک شق یہ تھی کہ جو کافر اسلام قبول کر کے ہمارے پاس آئے گا مکہ سے, اسے ہم لوٹا دیں گے آپ کی طرف, اور جو مسلمان یہاں سے مرتد ہو کر آپ کے پاس آئے مکہ مکرمہ, تو اس کو آپ نہیں لوٹائیں گے, اپنے پاس ہی رکھیں گے. تو یہ حکم مردوں کے لیے تھا, عورتوں کا ذکر نہیں تھا. اور جب ایک عورت مکہ سے آئی جو ام کلثوم بنت عقبہ کے نام سے تھی,
اور عبد الرحمن بن عوف کی بیوی تھی، تو بات وہی سامنے آئی کہ یہ مکہ سے آئی ہے اسلام قبول کر کے، تو معاہدے کے مطابق اس کو لوٹایا جائے، مکہ بھیجا جائے، مگر اللہ رب العزت نے اس معاہدے کا اطلاق مردوں تک محدود رکھا، عورت اگر آئے گی تو اس کو واپس نہیں کیا جائے گا، ہاں اس کے ایمان کا امتحان لیا جائے گا کہ واقعی وہ دل سے اسلام قبول کر کے آئی ہے، تو یہ امتحان اس سورہ مبارکہ میں یہ امتحان والا قصہ مذکور ہے، تو ممتحنہ کو میں نے امتحان لینے والی عورت یا خاتون، تو سورۃ ممتحنہ، وہ سورت جو امتحان لینے والی ہے ان خواتین کا جو مکہ سے مدینہ آئیں، تو ان کے صدق ایمان کا جائزہ لیا جائے، اور واقعی اگر وہ دل سے مسلمان ہو کر آئی ہیں تو پھر ان کو لوٹانا جائز نہیں ہے، ان کو مدینہ میں رکھا جائے، اور اگر ان کا اسلام علاقے یا خطے کی خاطر ہے یا اپنے شوہر اور گھر والوں سے ناراض ہو کر آئی ہے تو پھر ان کو نہ رکھا جائے، تو چونکہ امتحان کا موضوع آگے آئے گا انشاءاللہ اس سورہ کے آخر میں، وہاں تفصیل سے پڑھیں گے، اس لیے سورت کا نام ممتحنہ رکھا گیا۔ مگر آغاز سورت میں ایک بڑا اہم موضوع اٹھایا گیا ہے، اور وہ ہے الولا والبراء، محبت کے قابل کون ہے، عداوت کے قابل کون ہے، اور یہ بات واضح کی گئی کہ جو کفار ہیں، مشرقین ہیں، وہ کسی بھی طرح کسی محبت یا موالات کے قابل نہیں ہیں، ان سے عداوت ہی رکھی جائے گی، وہ دشمن اللہ اور اس کے رسول کے۔ تو یہ اس سورت کا آغاز ہے۔ دراصل ایک واقعہ پیش آیا تھا جس پر یہ آیات نازل ہوئیں، واقعہ ہم بتاتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا فرمان، یا ایہا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے، لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء، نہ بناؤ، نہ پکڑو میرے دشمنوں کو اور اپنے دشمنوں کو اولیاء، اپنا دوست، اولیاء ولی ان کی جمع دوست کے معنی میں، کہ جو میرے دشمن ہیں یا تمہارے دشمن ہیں انہیں دوست مت بناؤ، انہیں دوست مت پکڑو، منع کر دیا گیا۔ تلقون الیہم بالمودہ، تم ان کی طرف بھیجتے ہو مودہ، محبت، محبت کے پیغام، وقد کفروا بما جاءکم من الحق، حالانکہ معاملہ یہ ہے کہ تحقیق انہوں نے کفر کیا اس چیز کے ساتھ جو تمہارے پاس آئی حق کی صورت میں، تمہارے پاس حق آیا اس کا وہ انکار کرتے ہیں، کفر کرتے ہیں، اور تم ان کو دوستی کا پیغام بھیجتے ہو۔ قصہ یہاں پر یہ ہے کہ نبی علیہ السلام نے جناب علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ اور زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ اور مقداد بن اسود رضی اللہ عنہ، ان تینوں کو بلایا اور بلا کر فرمایا کہ ان طالقو حتیٰ تأتوا روضۃ خاخ، تم تینوں جاؤ اور مکہ کے راستے ایک جگہ ہے جس کا نام روضۂ خاخ ہے، وہاں ایک عورت کو پاؤ گے زیورات میں، وہ لدی پھدی، تو اس کے پاس ایک خط ہے، وہ خط اسے برآمد کرو اور لے کر میرے پاس آؤ۔ تو یہ تینوں صحابہ سرپٹ دوڑتے ہوئے گئے، اور واقعی روضۂ خاک مقام پر جب پہنچے تو وہاں انہیں یہ خاتون نظر آ گئی، یہ نبی علیہ السلام کی صدق نبوت کی ایک نشانی، اللہ تعالیٰ نے آپ کو خبر دی اور وہ خبر حرف برحرف درست ثابت ہوئی، وہ عورت نظر آ گئی، تو ان تینوں نے اس کو روک لیا اور کہا کہ خط ہمیں دو۔ تو اس خاتون نے کہا میرے پاس کوئی خط نہیں ہے۔
تو ان تینوں نے فرمایا کہ خط ہے اور تم دو، حتیٰ کہ ظاہری تلاشی بھی لی گئی، اس کا سامان دیکھا گیا، کپڑے دیکھے گئے، مگر وہ خط برآمد نہ ہوا. اگر یہ تینوں کسی عام بادشاہ کے قاصد ہوتے واپس لے جاتے کہ خط ہم نے ڈھونڈا برآمد نہیں ہوا، مگر انہیں اللہ کے نبی نے بھیجا تھا اور اللہ کے نبی کی خبر غلط نہیں ہو سکتی، تو ان صحابہ نے کہا خط ہے تمہارے پاس، دے دو. وہ بار بار انکار کر رہی، حتیٰ کہ ان صحابہ نے کہا لَتُخْرِجَنَّ الْكِتَابَ أَوْ لَنُلْقِيَنَّ الثِّيَابَ، خط دے دو ورنہ ہم تمہارے کپڑے اتار دیں گے اور کپڑے اتار کے تلاشی لیں گے. یہ قسم کی اس کو تنبیہ کی، دھمکی دی، جو کارگر ثابت ہوئی، اور اپنی برہنگی سے بچنے کے لیے اس نے اپنے جو اس کے بال تھے، بالوں کی کسی چٹیا یا مینڈی کے اندر سے کھول کر خط نکال کر دے دیا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر خبر حرف بحرف سچی ثابت ہوئی. آپ اللہ کے سچے رسول ہیں، ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی وحی سے بات کرتے ہیں. یہ بھی اللہ نے آپ کو خبر دی جو کہ درست ثابت ہوئی، عورت بھی مل گئی اور خط بھی مل گیا. وہ خط لے کر نبی علیہ السلام کے پاس تینوں صحابہ آ گئے. وہ خط تھا آپ کے صحابی حاطب بن ابی بلتع کی طرف سے، حاطب بن ابی بلتع، اور اس نے وہ خط قریش مکہ کے نام لکھا تھا، کفار قریش کے نام، اور صرف اتنی خبر دی تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تم تک آنے والے ہیں، پروگرام بن رہا ہے، تیاری ہو رہی ہے، اور وہ مکہ آنے والے ہیں، اتنی خبر دی. نبی علیہ السلام نے حاطب کو بلا لیا، کیونکہ واقعتاً فتح مکہ کی تیاری ہو رہی تھی. بلا لیا حاطب کو اور پوچھا کہ یہ تم نے کیا کیا، ما ہذا یا حاطب، یہ کیا کیا تم نے، یہ کیا معاملہ ہے؟ تو حاطب نے کہا کہ لا تعجل علی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یا رسول اللہ علیہ وسلم مجھ پر جلدی نہ کیجیے، حکم لگانے میں جلدی نہ کیجیے، میری بات سن لیجیے. بات یہ ہے کہ جتنے مہاجرین ہیں جو مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ آئے، وہاں اپنا مال چھوڑ آئے، اپنے قرابت داروں کو چھوڑ آئے، تو ان میں سے ہر ایک کی وہاں قرابت ہے، تعلق ہے. اس تعلق کی بنا پر مکہ والے ان کے مال کی حفاظت کرتے ہیں، ان کے اہل و عیال کی حفاظت کرتے ہیں، مگر میری وہاں قرابت کوئی نہیں، نہ میرا وہاں مال محفوظ ہے، نہ میری قرابت محفوظ ہے، جو اہل و عیال وغیرہ. تو میں نے سوچا ان پر ایک احسان کر دوں، اس احسان کے بدلے وہ میرے عیال اور میرے مال کی حفاظت کریں. بس یہ میرا مقصد تھا، اور کوئی مقصد نہیں تھا، نہ میں نے کوئی بڑا راز افشا کیا ہے، اور نہ کوئی بڑی اہم ان کو خبر دی ہے. اتنا بتایا کہ اللہ کے نبی تیاری کر رہے ہیں اور لگتا ہے کہ ان کا رخ آپ کی طرف ہے. تو یہ معاملہ ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صادق، کس نے سچ کہا ہے، یہ سچا ہے، اس کا عذر معقول اور قابل قبول ہے. امیر عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے اصرار کیا کہ میں اس کی گردن اڑا دوں، اس نے ہمارا راز افشا کرنے کی کوشش کی، مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسا مت کرو، یہ حاطب بدری صحابی ہے، جنگ بدر میں شریک تھا، اور لعل اللہ اطلع علی اہل بدر فقال اعملوا ما شئتم فقد غفرت لکم، اور اللہ رب العزت اہل بدر پہ جھانکا، مطلع ہوا اور فرمایا تھا کہ اے اہل بدر، آج کے بعد تم جو چاہو کرو، میں تمہیں معاف کر چکا ہوں. تو حاطب بن ابی بلدہ بدری صحابی اللہ تعالیٰ کی طرف سے معافی اور بخشش کا مستحق ہو چکا ہے، تو آپ ایسی بات نہ کریں. تو اس قصے پر یہ چند آیات نازل ہوئیں، یہ سورہ ممتحنہ کی یہ چند آیات نازل ہوئیں، تو اس میں اللہ تعالیٰ نے ایک پوری رہنمائی دی ہے. چنانچہ فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، لا تتخذوا عدوی وعدوکم اولیاء
مت بناؤ، مت پکڑو میرے دشمنوں کو اور اپنے دشمنوں کو اپنا دوست۔ عدوون ویسے لفظ واحد کا صیغہ ہے، اس کی جمع اعداء آتی ہے، مگر عدوون ایک ایسا صفت کا صیغہ ہے جو واحد تثنیہ اور جمع سب کے لیے استعمال ہو سکتا ہے، اس لیے ہم نے ترجمہ کیا عدووی میرے دشمنوں کو، حالانکہ لفظ بظاہر واحد ہے مگر عدوون کا صیغہ واحد تثنیہ جمع سب پر اس کا اطلاق ہو سکتا ہے۔ تو فرمایا کہ مت بناؤ، مت پکڑو میرے دشمنوں کو اور اپنے دشمنوں کو، یعنی اللہ تعالیٰ نے اہل مکہ کو اپنا دشمن قرار دیا، اس میں اہل مکہ کے لیے بہت ہی زبردست تغلیظ کا اور تنبیہ کا پہلو ہے، اور جو ان کا معاملہ ہے اہل مکہ کا اس کی خطورت کو واضح کیا کہ انہوں نے کفر اختیار کر کے، یعنی کس طرح وہ میرے دشمن بن گئے۔ تو اللہ تعالیٰ اگر کسی کو اپنا دشمن قرار دے تو یقیناً یہ اس جرم کی ایک عظمت کی دلیل ہے کہ ان کا جرم بہت بڑا ہے، اتنا بڑا کہ اللہ کے دشمن بن گئے، حالانکہ اللہ کو مانتے تھے وہ، مگر نبی علیہ السلام کی نبوت کا انکار کر کے انہوں نے اللہ کی دشمنی مول لی۔ تو مقصود کیا اس سے؟ مقصود اس سے جو ان کا جرم ہے اس جرم کی ایک خطورت اور عظمت کو بیان کرنا، اور اس میں یعنی سختی برتنا کہ یہ اپنے اس کردار کے ذریعے اللہ تعالیٰ کے دشمن بن چکے ہیں۔ تو فرمایا جو اللہ کے دشمن ہو اور تمہارے دشمن ہو انہیں دوست مت بناؤ۔ تلقون الیہم بالمودہ، تم بھیج دیو ان کی طرف بالمودہ محبت کے پیغام، یہ با زائدہ ہے، تلقون الیہم بالمودہ تھا، معنی یہ کہ تم ان کی طرف محبت کے پیغام بھیجتے ہو، یا پھر یہ با سببیہ، تلقون الیہم بالمودہ کا معنی ہوگا کہ تم ان کی طرف بھیجتے ہو راز ان سے محبت کی بنا پر، ان سے محبت کے سبب سے۔ تو یا تو با زائدہ ہے تلقون الیہم المودہ کہ تم ان کی طرف محبت کے پیغام بھیجتے ہو، یا یہ با سببیہ کہ تلقون الیہم اسرار النبی صلی اللہ علیہ وسلم بالمودہ کہ ان کی طرف تم اللہ کے رسول کے بھید اور راز بھیجتے ہو، افشا کرتے ہو ان کی محبت کی بنا پر۔ بقد کفروا بما جاءکم من الحق، یہ واو حالیہ، اور حالانکہ انہوں نے کفر کیا اس چیز کے ساتھ جو تمہارے پاس حق آیا، وہ کتاب و سنت کے منکر ہیں، حق کے منکر ہیں، اس دین کے منکر ہیں، اور تم سے محبتیں قائم کرتے ہو اور ان کی طرف راز بھیجتے ہو، اسلام کے راز، مسلمانوں کے راز، یہ ان کا گھرونا کردار ہے، اللہ اور اس کے رسول سے کفر کرنے والے اور حق کا انکار کرنے والے۔ اور ایک گھرونا کردار یہ بھی ہے، یخرجون الرسول وإیاکم، اور وہ نکالتے ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اور تمہیں، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے نکلنے پر مجبور کیا اور تمہیں بھی، یعنی مکہ سے مدینہ کیوں نکلے، مکہ کیوں چھوڑا، بیت اللہ اللہ کا گھر جہاں کی ایک نماز ایک لاکھ نماز کے برابر ہے، اس کے ترک پر مجبور کیوں ہوئے ان کی اذیتوں کی بنا پر۔ تو یہ وہ لوگ ہیں جن کا یہ کردار ہے کہ وہ نکالنے والے ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اور تمہیں۔ ان تؤمنوا باللہ ربکم، اس بنا پر کہ تم ایمان لائے اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو کہ تمہارا رب ہے، یعنی تمہارا جرم کیا ہے، تم اللہ پر ایمان لائے، اپنے رب پر ایمان لائے، اور اس جرم کی بنا پر انہوں نے تمہیں بھی مکہ سے نکالا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ سے نکالا۔ جن کے یہ جرائم ہوں بھلا وہ دوستی کے قابل ہو سکتے ہیں؟ تو اللہ رب العزت نے ان کے دو جرائم کا ذکر کیا، ایک ان کا انکار حق اور دوسرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور مسلمانوں کو اذیتیں دینا
حتیٰ کہ انہیں ترک مکہ پر مجبور کر دیا، ہجرت پر مجبور کر دیا. یخرجون الرسول کے منصوب میں مفعول واقع ہو رہا ہے، و ایاکم باو حرف عطف ہے، ایاکم معطوف، اس کا عطف رسول پر ہے، یہ بھی منصوب، یعنی منصوب نصب کی ضمیر ہے، منفصل ضمیر. جبکہ قاعدہ یہ ہے کہ جہاں ضمیر متصل آ سکتی ہو وہاں منفصل ضمیر نہ لائیں تو بہتر، مگر یہاں اللہ تعالیٰ نے ضمیر منفصل استعمال کی، جس کا معنی یہ کہ متصل جہاں آ سکتی ہو وہاں منفصل لانا بھی جائز ہے، کیونکہ اصل متصل ضمیر کے ساتھ عبارت یوں ہوتی، یخرجونکم بالرسول، یہ ضمیر منصوب متصل ہے اور رسول کا اس پر عطف ہوتا، ضمیر متصل ہوتی، اور یہی جو عام قاعدہ اس کے مطابق ہے، مگر متصل کی بجائے ضمیر منفصل کا استعمال ایک جواز کی طرف اشارہ ہے کہ جہاں متصل آتی ہو وہاں منفصل لانا جائز ہے اگر کوئی وجہ ہو تو. یہاں وجہ کیا ہے؟ یہاں وجہ رسول کو مقدم کرنا تم پر، رسول کے شرف کے بنا پر، تو اس میں رسول کی تقدیم یہ آپ کے تشریف کے لیے، آپ کے شرف اور تکریم کے لیے ہے، اور اس کے لیے ضمیر منفصل استعمال کر لی تاکہ رسول کا نام اور ذکر مقدم ہو تمہارے ذکر سے. تو یخرجون الرسول و ایاکم، خلاصہ یہ کہ ایاکم ضمیر منصوب منفصل ہے، حالانکہ یہ ضمیر منصوب متصل بھی استعمال ہو سکتی ہے، یخرجونکم بالرسول، لیکن یہاں انفصال ضمیر کا لایا گیا ایک حکمت کی وجہ سے، اور حکمت یہ ہے کہ رسول کے نام کی تقدیم ہو جائے رسول کے شرف کی بنا پر. یعنی جہاں متصل ضمیر لانے کی قدرت ہو، ممکن ہو، وہاں منفصل ضمیر نہ لائی جائے تو بہتر ہے، لیکن منفصل ضمیر لانے میں کوئی حکمت ہو تو اس کو لانا جائز ہے، واللہ اعلم. تو فرمایا کہ یخرجون الرسول و ایاکم، وہ نکالنے والے تھے رسول کو اور تمہیں، کس قصور کی بنا پر؟ ان تؤمنوا باللہ ربکم، کہ تم ایمان لائے اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو کہ تمہارا رب ہے. یہ تمہارا جرم ہے، اور ایمان کے جرم میں انہوں نے تمہیں مکہ سے نکالا، اور تم ان سے دوستی قائم کرتے ہو، دوستی کے اور محبت کے پیغام انہیں بھیجتے ہو. ان کنتم خرجتم جہادا فی سبیلی وابتغاء مرضاتی، اگر تم نکلے ہو یعنی مکہ سے میری راہ میں جہاد کے لیے، وابتغاء مرضاتی، اور میری رضا طلب کرنے کے لیے، میری رضا طلب کرنے کے لیے، یہ ان شرط یہ ہے، اگر تم جہاد فی سبیل اللہ کے لیے نکلے ہو اور اگر تم مکہ سے میری رضا طلب کرنے کے لیے نکلے ہو، یہ جزا شرط ہی ہے، اور جہاں حرف شرط آ جائے وہاں بعد میں دو جملے ضرور ہوتے ہیں، ایک جملہ شرطیہ اور جملہ جزائیہ، یعنی شرط کا جواب. تو جملہ شرطیہ تو مذکور ہے کہ اگر تم نکلے ہو جہاد فی سبیل اللہ کے لیے اور میری رضا طلب کرنے کے لیے، مگر اس کا جواب مذکور نہیں، جواب محذوف ہے، اور جواب واضح ہے اگر سیاق کلام کو دیکھا جائے، اور وہ جواب کیا ہو سکتا ہے؟ فلا تلقوا الیہم بالمودہ، تو پھر ان کی طرف دوستی کے پیغام مت بھیجو. میری محبت اور میری رضا کا تقاضا یہ ہے کہ ان سے دوستی مت قائم کرو، اور جہاد فی سبیل اللہ جس کے خاطر تم نے ہجرت کی، اس کا تقاضا بھی یہی ہے کہ وہ لوگ تو قتال کے قابل ہیں نہ کہ محبت کے قابل. تو ان شرطیہ اور کن تم خرج تم جہاد فی سبیل، یہ جملہ شرط اور جواب اس کا محذوف ہے، معنی یہ کہ اگر تم نکلے ہو میری راہ میں جہاد کے لیے اور میری رضا تلاش کرنے کے لیے، فلا تلقوا الیہم بالمودہ، پھر ان کی طرف دوستی
کے پیغام مت بھیجو اور ان سے دوستی مت قائم کرو. فمن یفعلہ منکم فلاتلقوا تسرون الیہم بالمودہ, تم خفیہ اور چھپا کر ان کی طرف محبت کے پیغام بھیجتے ہو. تسرون سر سے اسرار, یعنی چھپا کر کوئی کام کرنا اور خفیہ طور پہ کوئی کام کرنا. تسرون الیہم بالمودہ, تم چھپا کر ان کی طرف دوستی کے پیغام بھیجتے ہو. کیونکہ حاتم نے یہ خط بالکل خفیہ رکھا اور کسی کو بتایا بھی نہیں, اور وہ خاتون جو مکہ جا رہی تھی اس کے حوالے کر دیا کہ یہ خط جا کر مشرقین مکہ اور ان کے سرداروں کو دے دینا, اور بالکل یہ معاملہ چھپا کر رکھا اور خفیہ رکھا. تو اللہ فرما رہا ہے تو سرون الیہم بالمودہ, تم ان کی طرف خفیہ محبت کے پیغام بھیجتے ہو. وانا اعلم بما اخفیتم وما اعلنتم, اور تم یہ بات نہیں جانتے کہ میں خوب جانتا ہوں جو تم چھپاؤ اور جو تم ظاہر کرو. ان ہر بات میں جانتا ہوں, تمہیں اس بات کا علم یا ادراک نہیں ہے, تو تم نے کس سے چھپانے کی کوشش کی جبکہ میں ہر بات کو جانتا ہوں. اعلم ہوں یا تو صیغہ مضارعہ ہے, معنی میں جانتا ہوں کس چیز کو, ما اخفیتم جو تم چھپاؤ, وما اعلنتم اور جو تم ظاہر کرو. یا پھر یہ اعلم اسم تفضیل کا صیغہ ہے, معنی میں خوب جانتا ہوں, سب سے زیادہ جانتا ہوں کس چیز کو, بما اخفیتم اس چیز کو جو تم چھپاؤ, وما اعلنتم اور جو تم ظاہر کرو. جو کچھ تم نے چھپایا وہ بھی میں جانتا ہوں, اور جو کچھ تم نے ظاہر کیا وہ بھی میں جانتا ہوں, اور کوئی چیز مجھ سے پوشیدہ اور مخفی نہیں ہے. لا یخفا علی شیء فی الارض ولا فی السماء, اللہ تعالیٰ پر آسمانوں اور زمینوں کی کوئی بات کوئی شے مخفی نہیں ہے. ہر بات کو سنتا ہے, چاہے وہ بات پست ہو یا دل کے اندر ہو یا زبان پر اونچی آواز سے آئے. ہر عمل کو دیکھتا ہے, وہ عمل چھوٹا ہو یا بڑا ہو, دن میں ہو یا رات میں ہو, کوئی چیز اس سے مخفی اور پوشیدہ نہیں ہے, اور میں خوب جاننے والا ہوں. تو من یفعل منکم فقد ضل سواء السبیل, اور جو کرے گا تم میں سے کوئی یہ کام وہ سیدھے راستے سے بھٹکا ہوا ہے, سیدھے راستے سے بھٹک گیا, سیدھے راستے سے وہ دور ہو گیا جو اس قسم کے کام کرے گا. کس قسم کے کام؟ ان کفار سے خفیہ طور پہ اظہار محبت, جو کہ حاتم سے یہ کام ہو گیا. لیکن اس سورت کے شروع کا جو جملہ اس پر غور کرو, یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, اور یہ اس ایمان والوں میں اصل مخاطب حاتم ہیں, تو اس جرم کے باوجود اللہ تعالیٰ نے ان کے ایمان کی نفی نہیں کی بلکہ ان کو مومن ہی کہا. تو معنی یہ ہوا کہ بندہ اگر کسی بڑے جرم کا بھی ارتکاب کر لے تو ایمان سے وہ خارج نہیں ہوتا. دو جماعتیں گزری ہیں پرانی, خارجی اور معتزلہ, جو کبیرہ گناہ کے مرتکب بندے کو کافر قرار دیتے ہیں. خارجی کہتے ہیں کہ جس نے کبیرہ گناہ کا ارتکاب کیا وہ ایمان سے نکل کر کفر میں داخل ہو گیا, جبکہ معتزلہ کا عقیدہ یہ ہے کہ جس نے کبیرہ گناہ کا ارتکاب کیا وہ ایمان سے تو خارج ہو جائے گا مگر کفر میں داخل نہیں ہوگا, بلکہ ایمان اور کفر کے مابین ایک منزل ہے, اس میں وہ کھڑا ہو جائے گا, رک جائے گا. لیکن دونوں جماعتیں ایسے بندے کو ایمان سے خارج قرار دیتی, مگر اللہ رب العزت نے یا ایھا الذین آمنوا سے خطاب کر کے ان کے ایمان کو برقرار رکھا اور ان کو مومن کہا. تو اس میں اہل السنہ اور اہل الحدیث کے عقیدے کی ترجمانی ہو رہی ہے اور ان کے عقیدے کی تائید ہو رہی ہے کہ کبیرہ گناہ کے ارتکاب سے بندہ کافر نہیں ہوتا اور ایمان سے خارج نہیں ہوتا. اب فرمایا کہ جن کو تم خط لکھتے ہو یا جن سے تم اظہار محبت اظہار دوستی کرتے ہو ان کا حال سن لو, وہ کس کردار کے مالک ہیں. تم کیا سمجھتے ہو, یہ خط لکھ کر ان کی دوستی خرید لو گے یا ان سے محبت کے پیغاموں کا تبادلہ کر کے ان کی دوستی خرید لو گے؟
سنو ان کا کردار، ان کی حالت کیا ہے. اِن یثقفوکم یکونوا لکم اعداء، اگر وہ تم کو پالیں کہیں بھی تو تمہارے دشمن ہوں گے، بھول جاؤ کہ تمہارے دوست بن جائیں گے. اس طرح یعنی خط لکھنے سے اور اس طرح محبت اور دوستی کا پیغام بھیجنے سے ان کے اندر تمہاری دوستی آ جائے گی اور محبت پیدا ہو جائے گی، بھول جائیے وہ تمہارے ہمیشہ کے دشمن ہیں. اِن یثقفوکم، اگر وہ پائیں تمہیں، اگر وہ پالیں تمہیں، تمہاری ان سے ملاقات ہو جائے، یکونوا لکم اعداء، تو ہوں گے وہ تمہارے دشمن. وَيَبْسُطُوا إِلَيْكُمْ بِأَيْدِيهِمْ وَأَلْسِنَتِهِمْ، اور وہ پھیلائیں گے، بڑھائیں گے، إِلَيْكُمْ تمہاری طرف، اپنے ہاتھوں کو، ایدی یدن کی جمع ایدی، اپنے ہاتھوں کو، وَأَلْسِنَتِهِمْ اپنی زبانوں کو، یہ ہاتھوں کو بڑھائیں گے تمہاری طرف اور زبانوں کو بڑھائیں گے تمہاری طرف. ہاتھوں کو بڑھانے کا معنی کہ تم کو مارنے سے اور قتل تک کرنے سے گریز نہیں کریں گے، اور زبانوں کے پھیلانے اور بڑھانے کا معنی تمہیں وہ گالیوں سے نوازیں گے، ڈانٹ ڈپٹ کریں گے، تمہارے بارے میں نازیبا کلمات استعمال کریں گے. تو تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ ان کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھانے سے تمہاری وہ دوستی قبول کر لیں گے، یہ خط لکھنے سے وہ تم سے محبت کرنے لگیں گے؟ ہرگز نہیں. تمہارا یہ جو عمل ہے، جو تم نے ایک جرم کا ارتکاب کیا، بالکل عبث اور بے فائدہ ہے. جس قوم سے تم دوستی کی توقع رکھتے ہو، ان کا کردار یہ ہے کہ اگر تمہیں کہیں پالے تو وہ تمہارے دشمن ہوں گے اور ہمیشہ تمہاری طرف اپنے ہاتھ بڑھائیں گے اور اپنی زبانیں بڑھائیں گے. ہاتھ بڑھانے کا معنی مارنا، زخمی کرنا، اذیت دینا، حتیٰ کہ قتل کر دینا، اور زبانیں بڑھانے کا معنی غیبتیں کرنا اور پھر تمہارے لیے جو ہے وہ گالی گلوچ کا معاملہ رکھنا، اور تمہارے لیے زبانی اذیت کے جو بھی معاملے ہو سکتے ہیں وہ بڑھانا اور پھیلانا. آگے بسو فرمائے، وال سے نہتا ہوں بسو، کہ برائی کے ساتھ تمہاری طرف اپنی زبانیں بڑھائیں گے اور اپنے ہاتھ بڑھائیں گے. وہ برائی کیا ہے؟ ہاتھ کی برائی قتل ہے، اور ضرب اور مارنا اذیت دینا، اور زبان کی برائی گالی گلوچ وغیرہ کرنا. ودو لو تکفرون، اور ان کی چاہت اور خواہش کیا ہے؟ کہ کاش تم بھی کافر بن جاؤ. یہ ان کی، یعنی وہ تم سے تبھی حقیقی دوستی قائم کریں گے جب تم کافر بن جاؤ. تو جو تم نے اقدام کیا اور ان کو خط بھیج کر ان سے محبت چاہی، دوستی چاہی، وہ تمہیں ہرگز حاصل نہیں ہوگی. تمہارے ہمیشہ کے دشمن ہیں، دشمنی قائم رہے گی، تمہیں وہ اذیت دیتے رہیں گے جب تم کو ملیں گے، اور ایک ہی صورت میں وہ دشمنی ان کی زائل ہو سکتی ہے اور تم سے وہ دوستی کر سکتے ہیں کہ تم دین اسلام کو چھوڑ کر، اللہ کی توحید کو چھوڑ کر کفر اختیار کر لو. تو ودو بودو لو تکفرون، یہ واو عاطف ہے، اور اس کا عطف جواب شرط یکون لکم اعدان پر ہے. یعنی یہ بھی یعنی اس شرط کی جزا ہے جو پیچھے گزری، کہ وہ ودو لو تکفرون، کہ وہ چاہتے ہیں کہ تم کافر بن جاؤ. یہی ایک دوستی کی شکل ہے تمہاری ان کی، ورنہ کوئی دوستی قائم نہیں ہو سکتی. اور تم نے یہ کام کن کی خاطر کیا؟ یہ خط کس کے لیے لکھا؟ اپنے رشتہ داروں کو بچانے کے لیے، اپنے ارحام جو آپ کے رشتہ دار مکہ میں، ان کو بچانے کے لیے تم نے یہ لکھا. ان کا بھی سن لو، لن تنفعکم ارحامکم ولا اولادکم، نہیں نہ ہرگز نفع نہیں دے سکتے تمہارے رشتہ دار اور نہ تمہاری اولاد. یعنی اولاد بھی ارحام میں شامل ہیں، مگر اولاد کو ارحام کے بعد ذکر کرنا، اس کو بولتے ہیں عطف الخاص علی العام، یعنی خاص لفظ کا عطف عام لفظ پر. تو اولاد حالانکہ ارحام کے ضمن میں آتے ہیں، مگر ارحام رشتہ داروں کا ذکر کر کے اولاد کا خاص طور پر ذکر کرنا، یہ آپ کے دلوں کی ایک نرمی کے لیے اور آپ کے اندر جو ہے ایک جذبہ ابھارنے کے لیے، کیونکہ اولاد کی محبت سب سے بڑھ کر ہوتی ہے. مگر سن لو، نہ یہ ارحام تمہیں نفع دے سکتے ہیں،
اور نہ تمہاری اولاد نفع دے سکے گی قیامت کے دن. تو جن کی خاطر تم نے یہ کچھ کیا وہ تمہارے کسی کام نہ آ سکیں گے قیامت کے دن, وہ تمہارا کوئی نفع نہیں کر سکیں گے, بلکہ نفع تو دور کی بات ہے. یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ, اس دن ہر شخص بھاگے گا اپنے بھائی کو چھوڑ کر, اپنی ماں باپ کو چھوڑ کر, اپنی اولاد اور بیوی بچوں کو چھوڑ کر, سب کو چھوڑ کے بھاگے گا. تو کیا فائدہ ہوا, کیا فائدہ دے سکتے ہیں یہ؟ تو اللہ تعالیٰ نے پورا یعنی مسئلے کی حقیقت کو واضح کر دیا. یعنی یہ اللہ اور اس کے رسول کے دشمنوں سے دوستی کے پیغام بھیجنا اور دوستی کے تبادلے کرنا یہ ایک ناجائز امر ہے, کیونکہ اللہ اور اس کے رسول کے دشمن دوستی کے قابل نہیں بلکہ دشمنی کے قابل. اور پھر ساتھ ساتھ اللہ رب العزت نے ان کا کردار بھی پیش کر دیا کہ جن کو تم نے خط لکھے وہ تمہارے ہمیشہ کے سزا کے دشمن ہیں, ہمیشہ وہ چاہیں گے تمہیں اذیت دیں اپنی زبانوں سے, اپنے ہاتھوں سے. اور جن رشتہ داروں کو تم نے بچانے کی کوشش کی اور جن کے تحفظ کے لیے کام کیا, وہ تمہارا قیامت کے دن کیا نفع دے سکیں گے, کیا کام تمہارا بنا سکیں گے؟ وہ بھی کسی کام نہیں آئیں گے, انہیں چھوڑ کر تم بھاگو گے, بلکہ تمہیں پھر اس معاملے میں اللہ تعالیٰ کے حساب کا سامنا کرنا پڑے گا. اسی بات کا آگے ذکر ہے, یوم القیامت یفصل بینکم, اللہ تعالیٰ قیامت کے دن تمہارے درمیان فیصلہ کرے گا. یعنی جو بھی تم نے کام کیے دنیا میں ان کا فیصلہ ہوگا. اور ان کاموں میں سے ایک کام یہ بھی ہے کہ اگر آپ کے دلوں میں کفار کی دوستی ہو, اللہ کے دشمنوں سے دوستی ہو, اور ان کی دوستی کی خاطر آپ طرح طرح کے اقدام کریں, تو قیامت کے دن یہ سارے معاملے سامنے آئیں گے اور اللہ تعالیٰ فیصلہ فرمائے گا. واللہ بما تعملون بصیر, اور بے شک اللہ رب العزت جو تم عمل کرتے ہو انہیں خوب اور بہت دیکھنے والا ہے. جب وہ ہر عمل کو دیکھ رہا ہے تو ہر عمل کی وہ جزا دے گا, ہر عمل کی سزا دے گا. عمل اگر برا ہے تو سزا دے گا, اور عمل اگر اچھا ہے تو اس کا اچھا بدلہ دے گا. تو واللہ, اور اللہ تعالی بما تعملون بصیر, جو تم عمل کرتے ہو انہیں خوب دیکھنے والا اور خوب جاننے والا ہے. آگے اللہ رب العزت نے سمجھایا کہ تمہارے اندر ابراہیم علیہ السلام کا نمونہ کیوں نہیں اس معاملے میں, یعنی محبت اور عداوت کے معاملے میں تم ابراہیم علیہ السلام کو اپنے لیے آئیڈیل مثال کیوں نہیں بناتے؟ کیا ان کا منج تھا؟ اس منج کو کیوں نہیں اختیار کرتے؟ تم جو کفار سے دوستی اور محبت کے تبادلے کرتے ہو اور اپنے راز تک ان کو دینے کی کوشش کرتے ہو, ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کا نمونہ تمہارے اندر کیوں نہیں, اور کب آئے گا یہ نمونہ؟ تو آگے ابراہیم علیہ السلام کے ایک عظیم اعتقادی کردار کا ذکر کیا کہ بجائے اس کے کہ تم کفار سے دوستیاں کرو, اپنے اندر ابراہیم علیہ السلام کا عقیدہ اور ان کا منہج پیدا کرنے کی کوشش کرو. وہ عقیدہ کیا ہے؟ قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم, تحقیق تمہارے لیے اسوہ ہے, نمونہ ہے, حسنہ بہت ہی اچھا اور بہت ہی خوبصورت, کس میں؟ فی ابراہیم, ابراہیم علیہ السلام میں, خلیل اللہ علیہ السلام, والذین معہ, اور وہ لوگ جو ان کے ساتھ تھے, یا وہ آپ کے اصحاب یا وہ انبیاء. اللہ تعالیٰ نے آگے انبیاء ان کی اولاد میں بھیجے, ان کی اولاد میں سے, تو وہ بھی ان کے ساتھ ہے باعتبار عقیدہ کے. تو وہ اسوہ تم کیوں نہیں اختیار کرتے ابراہیم علیہ السلام کا اور ان کے اصحاب کا, ان کے ان امتیوں کو جو ایمان لائے تھے ان پر, یا ان انبیاء کا جو ان کے بعد ہے, وہ نمونہ اپنے اندر کیوں نہیں پیدا کرتے؟ یعنی ابراہیم علیہ السلام جس طرح مشرکین سے بیزار ہوئے اور ان سے عداوت کا اعلان کیا, تم مشرکین سے بیزار کیوں نہیں ہوتے اور ان سے عداوت کا اظہار کیوں نہیں کرتے؟ انہیں خط کیوں لکھتے ہو اور ان کی طرف محبت کے پیغام کیوں بھیجتے ہو؟ ابراہیم علیہ السلام کا نمونہ کیا ہے؟ اذ قالوا لقومهم, یاد کرو جب کہا انہوں نے اپنی قوم سے, ابراہیم علیہ السلام نے اور ان کے ساتھیوں نے, ان کے اصحاب نے, ان کے صحابہ نے جب کہا اپنی قوم سے, کیا کہا؟
اِنَّا بُرَآءُ مِنْكُمْ، بے شک ہم بری ہیں تم سے۔ براء، یہ جمع کا صیغہ، بری اس کا واحد ہے، بری ان اس کا واحد، جمع اس کی براء، جیسے شریک ان کی جمع شرکا، یا ظریف ان کی جمع ظرفا۔ یہ فعیل فعلا کا وزن ہے، واحد کا وزن فعیل ہے اور جمع کا وزن فعلا ہے، تو براء جمع ہے فعلا کے وزن پر اور اس کا واحد بری ان ہے فعید ان کے وزن پر، جیسے ظریف ان فعید ان کا وزن ہے اور اس کی جمع ظرفا ہے، یہ شریف ان فعید ان کا وزن ہے اور اس کی جمع شرفا ہے۔ تو اسی طرح یہاں براء بری ان کی جمع، بری کا معنی بری ہونے والے، ناراض ہونے والے، لا تعلق ہونے والے۔ جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا انا براء منکم، بے شک ہم تم سے بری ہیں، لا تعلق ہیں، ناراض ہیں اور بیزار ہیں تم سے، ومما تعبدون من دون اللہ، اور ان سے جن کو تم اللہ کے سوا پکارتے ہو، جن کی تم عبادت کرتے ہو، ومما تعبدون، اور ان سے جن کی تم عبادت کرتے ہو، من دون اللہ، اللہ کے علاوہ جو بت ہیں جو تم نے تراشے بنائے، ہم ان سے بھی بیزار ہیں اور تم سے بھی بیزار ہیں، جو تمہارا عقیدہ چونکہ شرکیہ ہے اور تم مشرک ہو، ہمارا تم سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ اظہار بیداری ہے۔ تو فرمایا کہ یہ نمونہ کیوں نہیں اپناتے، ان سے دوستی کے تبادلے کیوں کرتے ہو، خط کیوں لکھتے ہو ان کو، یہ نمونہ ہے جو تمہارے لیے قابل مثال ہے، جس کی تم نے پیروی کرنی ہے۔ تو اذ قالوا، جب کہا انہوں نے، یعنی ابراہیم علیہ السلام نے اور ان کے ساتھیوں نے، کن سے، لقومہم، اپنی قوم سے، انا، کیا کہا، بے شک ہم براء، بری ہیں، لا تعلق ہیں، بیزار اور ناراض ہیں، منکم، تم سے، ومما تعبدون من دون اللہ، اور ان سے جن کی تم عبادت کرتے ہو اللہ کے علاوہ، اللہ کے سوا۔ کفرنا بکم، ہم تمہارا انکار کرتے ہیں، تمہیں نہیں مانتے ہم، کچھ بھی تمہاری اونچی شان بن جائے، مال و دولت آ جائے، بڑے بڑے عہدے اور منصب آ جائیں، لیکن چونکہ تم مشرک ہو، ہم تمہیں نہیں مانتے۔ کفرنا بکم، ہم تمہیں نہیں مانتے۔ ببدا بیننا وبینکم العداوۃ والبغضاء ابدا، اور ظاہر ہو چکی، بدا یبدو بمعنى ظہر، ظاہر ہو چکی بیننا، ہمارے درمیان، وبینکم، اور تمہارے درمیان، العداوۃ، عداوت، دشمنی، والبغضاء، اور بغض، ابدا، ہمیشہ کے لیے۔ عداوت کا تعلق عمل سے ہے، یعنی ہمارا ہر فعل تمہاری عداوت پر قائم ہوگا، اور بغضاء کا تعلق دل سے، کیونکہ بغض دل میں ہوتا ہے، تو ہماری عملی طور پر بھی تم سے عداوت ہے اور قلبی طور پر بھی تم سے بغض ہے، العداوة والبغضاء۔ یعنی دیکھیں کتنی شدت کے ساتھ اہل کفر کے ساتھ اظہار برات ہے، اظہار نفرت ہے، اظہار لا تعلقی ہے، کہ عملی اعتبار سے بھی ہم تمہارے دشمن ہیں، کوئی دوستی نہیں، اور قلبی اعتبار سے بھی ہمارے دل تمہارے بغض سے بھرے ہوئے، اور آبدن، ہمیشہ کے لیے، کوئی ایک مخصوص وقت کے لیے نہیں۔ تو یہ ابراہیم علیہ السلام کا کردار اور ان کے ماننے والوں کا کردار، ہم تمہارا انکار کرتے ہیں، وہ بدا، اور ظاہر ہو چکی، بیننا و بینکم، ہمارے اور تمہارے درمیان، کیونکہ ہم موحد ہیں، مسلمان ہیں، مومن ہیں، اور تم مشرک اور کافر ہو، تمہارے تمہارے درمیان ظاہر ہو چکی العداوت، عداوت، دشمنی، والبغضاء، اور بغض، آبدن، ہمیشہ کے لیے۔ ہمیشہ سے مراد جب تک تم کفر پر قائم ہو اور شرک پر قائم ہو، اس وقت تک یہ عداوت قائم ہے، اور کوئی دنیا کی طاقت اس کو خرچ نہیں کر سکتی، ختم نہیں کر سکتی۔ تم مال ختم کرو، مال خرچ کرو عداوت ختم کرنے کے لیے، دوستی قائم کرنے کے لیے، ہرگز نہیں کر سکو گے۔ ہمیں عہدے پیش کرو، ہرگز نہیں ختم کر سکو گے۔ فرمایا کہ ہمیشہ کی عداوت قائم ہے، ہاں ایک ہی صورت میں یہ عداوت ختم ہو سکتی ہے اور یہ بغض ختم ہو سکتا ہے، حتیٰ تؤمنوا باللہ وحدہ، حتیٰ کہ تم ایمان لے آؤ ایک اللہ پر، اللہ پر ایمان لے آؤ، جو ہمارا رب ہے، جس پر ہمارا ایمان ہے، جس کی توحید ہمارے اصل عقیدے کی جان ہے، اس اللہ پر ایمان لے آؤ، عداوتیں ختم ہو جائیں گی، بغض ختم ہو جائے گا، اور عملی طور پہ ہم تمہارے دوست بن جائیں گے، اور جو دل کا بغض ہے وہ محبت میں تبدیل ہو جائے گا، پھر قلبی دشمنیاں، عملی دشمنیاں ساری کی ساری ختم ہو جائیں گی،
اور ہمارے بیچ دوستی قائم ہو جائے گی. الا قول ابراہیم لابیہ, مگر ابراہیم علیہ السلام کا ایک قول جو انہوں نے اپنے باپ سے کہا تھا. یہ الا حرف استثناء, یہ استثناء متصل ہے, معنی یہ کہ ابراہیم علیہ السلام کا پورا کردار, ان کا ہر قول آپ کے لیے نمونہ ہے. اپنی قوم سے کیا کہا انہوں نے, ہم تم سے بری ہیں اور لا تعلق ہیں, اور کیا کہا, ہم تمہیں نہیں مانتے, کوئی تمہاری شان ہمارے سامنے نہیں ہے, کچھ نہیں مانتے, اور کیا کہا, ہمارے تمہارے درمیان ہمیشہ کی دشمنی قائم, اور ہمارے دل تمہارے بغض سے بھرے ہوئے, اور ساتھ کیا کہا, جب تک تم کفر پر قائم ہو یہ بغض قائم رہے گا, اور مزید کیا کہا, اللہ پر ایمان لے آؤ تو دوستی قائم ہو جائے گی. یہ ساری باتیں ابراہیم علیہ السلام کی تمہارے لیے نمونہ ہے, اس نمونے کی پیروی کرو. ہاں ایک ابراہیم علیہ السلام کی بات ایسی ہے جو آپ کے لیے نمونہ نہیں ہے, وہ آپ نے نہیں کرنی. وہ بات کیا ہے, ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد سے استغفار کی دعا کا وعدہ کیا تھا, تو وعدہ چونکہ کیا وہ دعا کرنی پڑی, اللہ پاک نے تنبیہ کر دی اور آئندہ مشرکین کے لیے دعا کرنے سے روک دیا. تو ابراہیم علیہ السلام نے جو اپنے باپ سے جو کہ مشرک تھا استغفار کی دعا کا وعدہ کیا اور استغفار کی دعا کرنے کا کہا, ابراہیم علیہ السلام کی یہ بات آپ کے لیے نمونہ نہیں ہے. باقی ساری باتیں نمونہ ہیں, ساری باتیں اسوہ حسن ہیں, اور ساری باتوں میں ان کی اتباع کرو اور ان کی پیروی قبول کرو. ہاں الا قول ابراہیم, سوائے ابراہیم علیہ السلام کے اس قول کے لے ابھی ہے جو اپنے باپ سے انہوں نے کہا تھا. کیا کہا تھا, لَأَسْتَغْفِرَنَّ لَكَ, میں ضرور استغفار کروں گا آپ کے لیے. لام حرف تاکید, کیونکہ وعدہ کر لیا استغفار کا تو استغفار کرنا پڑا, پھر اللہ نے روک دیا, پھر کبھی استغفار نہیں کیا, کیونکہ مشرکین استغفار کی دعا کے مستحق نہیں ہیں. مشرکین اللہ کے دشمن ہیں, اللہ تعالیٰ کا دین ان سے بری ہے, تو ان کے لیے استغفار کیسے ہو سکتا ہے, ان کا جنازہ کیسے ہو سکتا ہے, ان کی نماز اب کیسے پڑھ سکتے ہیں. تو الا قول ابراہیم لابیہ ہے, مگر ابراہیم علیہ السلام کا وہ قول جو اپنے باپ سے انہوں نے کہا, کیا کہا, لاستغفرن لک, میں ضرور آپ کے لیے استغفار کروں گا. ان کا یہ قول نمونہ نہیں ہے, اسوہ نہیں ہے. وما املک لک من اللہ من شیء, اور ساتھ یہ کہا کہ میں نہیں ہوں مالک آپ کے لیے, میں نہیں ہوں صاحب اختیار آپ کے لیے, من اللہ, اللہ تعالیٰ سے, من شیء, کچھ بھی. یعنی اللہ تعالیٰ سے کوئی چیز آپ کو دلواؤں, مجھ میں اس کا اختیار نہیں ہے, یعنی مجھ میں یہ اختیار نہیں. دعا تو کروں گا, مگر یعنی یقینی طور پہ آپ کے لیے بخشش ہو جائے اور آپ کے لیے استغفار ہو جائے, اس کا مجھے کوئی اختیار نہیں. ابراہیم علیہ السلام نے وعدہ کیا ان سے استغفار کا, اور وہ وعدہ پورا کرنا پڑا, لیکن فرمایا کہ ان کا یہ قول, یہ وعدہ تمہارے لیے ہرگز نمونہ نہیں ہے. کسی مشرک کے لیے استغفار کی دعا نہیں, ہدایت کی دعا کر سکتے ہو مگر استغفار کی دعا نہیں کر سکتے. ربنا علیک توکلنا, اے ہمارے رب, صرف تجھ پر ہم بھروسہ کرتے ہیں, وَإِلَيْكَ أَنَبْنَا, اور صرف تیری طرف ہم رجوع اختیار کرتے ہیں, وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ, اور تیری طرف ہم نے لوٹنا ہے. ربنا علیک توکلنا, اے ہمارے رب, صرف تجھ پر ہم بھروسہ کرتے ہیں. یہ جار مجرور مقدم ہے, حسر کا معنی ہے. وَإِلَيْكَ أَنَبْنَا میں بھی جار مجرور مقدم ہے اور حسر کا معنی ہے. وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ, اور یہاں بھی جار مجرور مقدم ہے. تینوں جملوں میں حسر کا معنی ہے کہ تیرے ہی, تجھ پر ہی ہم توکل کرتے ہیں, اور تیری طرف ہی ہم رجوع کرتے ہیں, اور تیری طرف ہی ہم نے لوٹنا ہے. تو ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا یہ تتمہ اور تکملہ ہے, جو اس موقع پر دعا کی اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہا کہ اے ہمارے رب, ہم تجھ پر ہی توکل کرتے ہیں اور تیری طرف ہم رجوع اختیار کرتے ہیں, ہر معصیت کو چھوڑ کر تیری طرف لوٹتے ہیں اور اعمال صالحہ انجام دیتے ہیں, وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ, اور تیری طرف ہم نے لوٹ کے جانا ہے. یعنی معاملہ کچھ بھی ہو, رجوع تیری طرف ہے, اور تیری طرف ہی لوٹ کر ہم نے پہنچنا ہے. یعنی پوری دنیا کی زندگی ملتی ہے,
وہ پوری دنیا کی زندگی تیری نگرانی میں گزارتے ہیں، پھر موت آئے گی تو موت کے بعد وہ نگرانی ختم نہیں ہو جائے گی، بلکہ مرنے کے بعد بھی تیری طرف ہم نے لوٹنا ہے، جب قیامت قائم ہوگی تیرے سامنے کھڑا ہونا ہے اور تو نے سارے اعمال کا حساب لے کر ہمیں جنت یا جہنم کا جو راستہ دکھانا ہے اور وہ داخلہ عطا فرمانا ہے. اسی پر اکتفا کرتے ہیں. بارک اللہ فیکم. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.